بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سملیا سملیبس کلینک سے مدباد پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے کہ معدے کی ایسی کمزوری کے بارے میں کہ جس کی وجہ سے بدہضمی ہو جائے اور پیشنٹ جو ہے وہ اپنی جو غذا ہے اس کو پراپر جو ہے وہ ڈائجسٹ جو ہے وہ نہ کر سکے. تو ہومیوپیتھی کی جو میڈیسن ہائیڈراسٹس ہے اس کو آپ 30 میں استعمال کریں اور معدے کے جو امراض ہیں ان سے اپنے پیشنٹ کو چھٹکارا دلائیں.